स्टेप नंबर 6, तलबा को जमा करना। पहला काम, तालीम में सहूलत का वक्त मुकर्रर करना पेश किया जा रहा है। बच्चों और बड़ों की तालीम में सहूलत का वक्त मुकर्रर करें। चूंकि आजकल बच्चों की मसरूफियात पहले से ज्यादा हो गई हैं, स्कूल और ट्यूशन की मशगूली के साथ साथ खेल कूद की तरफ रुझान बढ़ता चला जा रहा है, जिसकी वजह से बच्चों को वक्त फारिग करना बहुत मुश्किल हो रहा है। इन मसरूफियात के साथ 1 घंटा भी मकतब में दीनी तालीम के लिए फारिग कर रहा है तो हमारे लिए बहुत कीमती है। इसीलिए इदारा दीनियात ने सिर्फ 1 घंटे में बच्चों को कुरान करीम सही मकारिज से पढ़ाने के साथ साथ दीन की मजीद 13 चीजें सिखाने की तरतीब बनाई है। स्कूलों में तालीम हासिल करने वालों के सिलसिले में हजरत मौलाना मंजूर नोमानी ने फरमाया, हमारी इन कोशिशों के बाद भी जो मुसलमान बच्चे सरकारी स्कूलों में तालीम हासिल करने वाले रह जाएं, उनके लिए हम मोहल्ले की मस्जिद में या किसी और जगह ऐसी दीनी हलके कायम करें जिन सुबह या शाम को सिर्फ घंटा आधा घंटा रोजाना इन बच्चों को कुरान मजीद और बुनियादी दीनियात की तालीम दी जा सके। अगर किसी जगह के मकामी जिम्मेदार मकतब का वक्त ज्यादा रखना चाहे तो मशवरा करके ज्यादा वक्त भी रख सकते हैं। जो बच्चे स्कूल नहीं जाते हैं और उनकी मुकम्मल जमात हो तो उनके लिए ज्यादा वक्त पढ़ाने की तरतीब बनाएं। बड़ों के लिए उनके कारोबार और दूसरी मसरूफियात की वजह से उनकी सहूलत का वक्त मुहैया करें। तजर्बे से ये बात सामने आई है कि फजर और इशा के बाद इन हजरात का वक्त खाली रहता है, इसलिए फजर और इशा की नमाज के बाद बड़ों की जमात बैच बनाएं। बड़ों के लिए बच्चों से ज्यादा सहूलतें रखी जाएं और उनकी अलग जमात बनाई जाए ताकि उनके लिए दूसरी मशगूलियात में दीन सीखना आसान हो जाए। मस्तूरात, बड़ी औरतों की तालीम का वक्त सुबह 9 से दोपहर 4 या 5 बजे तक रखें और मगरिब के बाद से मकतब ना चलाया जाए। आज के दौर में अक्सर माँ बाप या सरपरस्त अपनी औलाद को अपने से जुदा करना नहीं चाहते और दूर भेजना पसंद नहीं करते, ख्वाह वो दीनी तालीम हो या असरी तालीम हो। लिहाजा मकातिब में बुनियादी तालीम के साथ साथ हिफ्ज और आलिमियत का भी निजाम बनाया जाए ताकि जो बच्चे किसी वजह से घर पर रहकर ही पढ़ना चाहते हैं उनके लिए भी सहूलत हो जाए। मकतब में हिफ्ज करने के लिए जमात बैच बनाई जाए और उसमें उन्हीं तलबा का दाखिला लें जिनका नाज़राए कुरान मेयारी हो। जुज़ वक्ती हिफ्ज के लिए कम से कम 4 घंटे की जमात बैच सुबह या दोपहर या फिर मगरिब बाद बनाएं। कुल वक्ती हिफ्ज के लिए सुबह 4 घंटे, बाद जोहर 2.5 घंटा और बाद मगरिब ता इशा तालीमी वक्त रखें। पार्ट टाइम और फुल टाइम हिफ्ज करने वाले तलबा को 20 मिनट दीनियात निसाब जरूर पढ़ाएं। रमजानुल मुबारक में शोबे आलिमियात के लिए कम से कम 6 घंटे तालीमी औकात एक साथ बनाएं या सुबह, दोपहर और शाम में अलग अलग रखें। छुट्टियों में सिर्फ सुबह और जोहर से असर तक मकातिब जारी रखे जाएं। मुअल्लिमीन रमजान में असबाग की मिकदार कम करके पढ़ाए हुए असबाग को याद कराने पर ज्यादा तवज्जो दे। सुबह, दोपहर और शाम में 1-1 घंटे का बैच बनाए। वेकेशन कोर्स पढ़ने वाले बच्चों की बैच 2 घंटे के बनाएं। बंजर बस्ती और जिस गांव में आबादी कम हो वैसे इलाके में एक मुअल्लिम रखकर हर देहात का वक्त 1-1 घंटे का अलग अलग तय कर दें और रोजाना पढ़ाने की तरतीब बनाई जाए। दूसरा काम, वालिदैन की ज़हन साजी पेश किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के हर फर्द को दीन की बुनियादी तालीम हासिल करने की फिक्र दिलाते, उनको इसकी तरगीब देते, यहां तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ोसियों को फिक्र दिलाई कि वो अपने पड़ोसियों से इल्म सीखें और पढ़े लिखे लोग अपने पड़ोसी को इल्म सिखाएं। मदीने मुनव्वरा में एक कबीला आबाद था जिनको अशरीन कहा जाता था। ये लोग तो इल्म दीन से वाकिफ थे, मगर उन्हीं के पड़ोस में कुछ देहाती लोग आकर आबाद हो गए थे जो इल्म दीन से नावाकिफ थे और इससे बढ़कर
وہ علم دین سیکھنے کی فکر بھی نہیں رکھتے تھے اور نہ ہی وہ پڑھے لکھے قبیلے والوں پر کوئی توجہ دے رہے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ان لوگوں کی کوتاہی اور غفلت کا علم ہوا تو آپ نے منبر پر کھڑے ہو کر ایک خطبہ دیا جس میں آپ نے ان کو سخت تنبیہ فرمائی اور دین کی باتیں جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں قسم کے لوگوں کی الگ الگ ذمہ داریوں کو صاف اور واضح طور پر بیان کیا اور فرمایا کہ یاد رکھو، جو لوگ علم دین سے واقف ہیں اور اس کی سمجھ بوجھ رکھتے ہیں ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ نہ جاننے والوں کو دین سکھائیں، واعظ و نصیحت کے ذریعے ان کی اصلاح و تربیت کی کوشش کرتے رہیں، اور جو لوگ دین سے نہ واقف ہیں ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ جاننے والوں سے دینی احکام سیکھیں اور اپنے اندر دین کی سمجھ پیدا کریں، ورنہ ہم دونوں قسم کے لوگوں کو اسی دنیا میں سزا دیں گے۔ چنانچہ قبیلے اشعرین کے لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے 1 سال کی مہلت مانگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مہلت دے دی۔ پھر یہ لوگ 1 سال تک اپنے پڑوس کے ان دیہاتیوں کی تعلیم و تربیت میں لگ گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسیوں کو فکر دلا کر علم دین کو عام کرنے کا حکم دیا ہے تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ بچوں کو بنیادی علم دین سکھانے کے لیے والدین اور سرپرست حضرات کو فکر مند کرنے کی کتنی ضرورت ہے۔ تیسرا کام جمعہ میں بیان کرے پیش کیا جا رہا ہے۔ مکتب شروع کرنے سے پہلے والدین اور سرپرست حضرات کو فکر مند کرنے کے لیے بیان کریں تاکہ ہر فرد تک مکتب کی اہمیت، فضیلت، ضرورت اور مکتب کا نظام و نصاب کی تفصیلی معلومات پہنچ جائے اور عوام اور بچوں کے والدین کی ذہن سازی ہو جائے۔ اس کے لیے آپ کو سیمپل نیٹ پر سے یا خطبہ جمعہ کی کتاب سے مل جائے گا۔ جمعہ کے بیانات میں ان باتوں کو سمجھایا جائے، امت کے حالات، 98% بچوں کا عصری تعلیم کے لیے جانا، امت کے اکثر بچوں کا دینی تعلیم نہ سیکھنا، ٹی وی، انٹرنیٹ کے ذریعے برائیوں کا سیکھنا، بنیادی علم دین کا نہ جاننا، علم کی فضیلت اور فرض عین سیکھنا، والدین کی ذمہ داری بچوں کو بچپن سے ضروری دین سیکھنا، بچوں کی عملی تربیت، بچوں کے ساتھ بالغان مرد اور عورت کی تعلیم اور اس کے فوائد، منظم مکتب کے فوائد، 1 گھنٹے کا نصاب، معتبر و مستند حوالوں کے ساتھ، اختلافی باتیں، نو کنٹروورسی سے پرہیز، دینیات منظم مکاتب کی وجہ سے بچوں کی تعداد میں اضافہ، علاقے میں اچھے ماحول کا بنانا، 5 بنیادی عناوین اور 14 ذیلی مضامین، داخلہ کی تاریخ کا اعلان، نماز جمعہ کے بعد اعلان۔ اگر جمعہ میں بیان نہ ہو سکے یا کسی علاقے میں نماز جمعہ نہ ہوتی ہو تو ایسی جگہوں پر کسی ایسے دن اور وقت میں جس میں لوگ آسانی سے جڑ سکے، علاقے کے تمام لوگوں کو جمع کر کے مکتب کی اہمیت اور ضرورت بتا کر دینیات نصاب و نظام کے فائدے بیان کیے جائیں۔ اگر مکتب مسجد میں نہ ہو، کسی کمرے میں شروع کرنا ہو تو قریب کی مسجد میں بیان کیا جائے۔ ہر 3 مہینے میں مکتب کی تعلیمی ترقی اور علم دین کی اہمیت و ضرورت کے عنوان پر عوام کے سامنے نماز جمعہ میں بیان کیا جائے۔ اگر مکتب چل رہا ہو تو تعلیمی سال شروع ہونے سے 3 مہینے پہلے جمعہ میں بیان کے ذریعے نئے داخلے کی تشکیل کی جائے۔ جمعہ کے بعد 2 دن تک 5 وقت کی نماز کے بعد مکتب کا مختصر اعلان کیا جائے۔ چوتھا کام علاقوں میں اور مسجدوں کے باہر پیمفلٹس تقسیم کریں پیش کیا جا رہا ہے۔ مکتب شروع کرنے سے پہلے نماز جمعہ کے بعد پیمفلٹ تقسیم کریں اور انفرادی طور پر بھی علاقے یا محلے کے ہر گھر یا ہر فرد تک پہنچائیں۔ اگر مکتب کسی کمرے میں شروع کرنا ہو تو قریب کی مسجد کے باہر دستی اشتہار پیمفلٹ تقسیم کیے جائیں۔ نیا مکتب شروع ہونے پر اور ہر نئے تعلیمی سال کے شروع میں دستی اشتہار تقسیم کریں تاکہ والدین کو پتہ چلے کہ بچہ اس سال کیا پڑھنے والا ہے۔ مکتب میں شروع ہونے والے جز وقتی یا کل وقتی شعبے حفظ اور شعبے عالمیت کی اطلاع کے لیے دستی اشتہار تقسیم کیے جائیں۔
نیز دستی اشتہار پیفلٹس علاقائی زبان میں ہونا چاہیے۔ پانچواں کام، مردوں اور مستورات میں منظم مکتب کا ترغیبی بیان پیش کیا جا رہا ہے۔ جمعہ کے بیان میں اگر پردے اور لاؤڈ سپیکر کا معقول انتظام ہو تو بیان مستورات میں بھی سنائیں، کیونکہ بچوں کو مکتب بھیجنے اور ان کی تعلیم و تربیت کے بارے میں مستورات زیادہ فکر مند ہوتی ہے۔ عموماً مائیں بچوں کی تعلیمی ذمہ داریاں سنبھالتی ہیں، اس لیے مستورات میں بیان کر کے ذہن سازی کرنے سے بچوں کے داخلے میں اضافہ ہوتا ہے اور وہ اپنے بچوں کو پابندی سے مکتب بھیجتی ہیں۔ اگر ممکن نہ ہو تو مستورات میں الگ سے بیان کا نظم کریں۔ چھٹا کام، میسج کے ذریعے ترغیب پیش کیا جا رہا ہے۔ لوگوں کو فون، ایس ایم ایس اور آپسی ملاقات کے ذریعے بھی مکتب شروع ہونے کی اطلاع کریں۔ مکتب شروع کرنے سے پہلے اشتہاری پردہ، ہورڈنگز مسجد کے باہر لگائیں تاکہ لوگوں کو مکتب کے بارے میں پڑھائے جانے والے مضامین کا تعارف ہو۔ نوٹ: والدین سے رابطہ کے لیے مکتب کا ذاتی موبائل اور فون نمبر ہو۔